علیکم جی. بھائی سلام بھائی صاحب کی حال ٹھیک ہو؟ ہاں جی خیریت سے. نشان بٹ بول رہے ہیں نوائے وقت تو. جی جی. اچھا یوسی بیگو والا ذرا بھیجو ہاں اتنے یونین کونسل بیگو والے تے اتنے ڈیٹیل لین آیا ڈیٹیل لین آیا تو عمران چیئرمین ہے انہیں تڑیاں لائیا نے بندوقاں لے کے آ رہا جی میں اسے تینوں مارنا تو اتنے ہی میں کھلوتا وا پلیز بھیجو ذرا میں ڈپٹی صاحب نو کال کروں گا. السلام علیکم میڈم. ذیشان بٹ بات کر رہا ہوں نوائے وقت سمبریال سے. میڈم میں نا یونین کونسل بیگو والا گیا تھا جو آپ نے ٹیکس لگائے ہیں ان کی ڈیٹیل لینے. جی ٹیکس جو لگے ہیں دکانوں پر شاخوں پر ادھر آیا ہوں میں. ٹھیک ہے تو آپ کا جو چیئرمین ہے نا وہ مجھے گالیاں دے رہا ہے. وہ کہتا میں نے آپ کو مار دینا ہے جان سے مار دینا. ہیلو ہیلو.